ख़वातीन और हज़रात, आज मैं एक ख़ास वाक़या पर थोड़ा सा गौर व ख़ोज़ करना चाहता हूँ। ये यीशु मसीह के ज़िंदा होने के बाद की मुलाकातों में से एक मुलाकात है। अक्सर औक़ात ये मुशाहदा किया गया है कि लोगों के सामने चीज़ें होती हैं लेकिन वो उनको देख नहीं पाते। अगर आपके घर में फ्रिज है तो बसा औक़ात ये मेरे साथ होता है कि आप फ्रिज को खोलते हैं और चीज़ ढूंढने की कोशिश करते हैं, अगरचे वो उसमें मौजूद होती है लेकिन वो मुझे नज़र नहीं आती। या इस तरह से दूसरे लोगों को भी इस बात का तजुर्बा हुआ है। वही चीज़ अगर आपके घर में बीवी है या ख़ातून है, वो देखेगी उसी फ्रिज को खोल के, तो वही चीज़ वो वहाँ पे मौजूद होगी। ये ख़ास तौर पर आप कह रहे हैं कि सलाहियत या बीमारी मर्दों को होती है। मैं ये एक जनरल बात कर रहा हूँ, अज़राए मज़ाक। लेकिन ये मामला जो है कि चीज़ें वहाँ मौजूद होना और हमें नज़र ना आना, ये ज़िंदगी के बड़े मामलात जैसे उम्मीद, ईमान या वजाहत के साथ भी होता है। बसा औक़ात बातनी तीरगी के बायस हम चीज़ों को साफ़ तौर पर देख नहीं पाते। और ये बात लूका के इंजीली बयान में आमूस की राह पर जाने वाले शागिर्दों की कहानी में हमें नज़र आती है। वो जब आमूस की राह पर जा रहे थे तो यीशु मसीह लिखा है कि उनके साथ मौजूद हुए और उनके साथ चलने लगे, लेकिन वो यीशु को पहचान ना सके क्योंकि उनका दिल गम और उलझन में डूबा हुआ था। सलीब पर चढ़ाए जाने के बाद वो यीशु मसीह के वादों को या उसकी बातों को गोया भूल चुके थे। और ये चीज़ जो है, उनकी उदासी या उनका गम उनके इस जुमले से ज़ाहिर होता है। लूका के इंजीली बयान के 24वें बाब की 20वीं आयत में, जहाँ पे वो यीशु मसीह के बारे में कहते हैं कि वो एक कुव्वत वाला नबी था, लेकिन उसके साथ जब वो कहते हैं कि हमको उम्मीद थी कि इसराइल को मखलसी यही देगा, मतलब यह है पास्ट टेंस इस्तेमाल हुआ है कि हमको ये उम्मीद थी, गोया अब ये उम्मीद जाती रही है। उम्मीद टूट जाने के बायस या शदीद गम की हालत में अक्सर औक़ात लोगों का जहन जो है एक धुंधलेपन का शिकार हो जाता है और वो चीज़ों को साफ़ और शफाफ अंदाज में देख नहीं पाते। ये रूहानी अंधापन हमारी ज़िंदगी की झलक पेश करता है। हम भी अक्सर यीशु पर ईमान लाने से पहले सवालात के जवाब ढूंढते हैं, या जब हमारी उम्मीद टूटती है तो यीशु पास होने के बावजूद हम उसे पहचान नहीं पाते। हम गम, बीमारी और रिश्तों के टूट जाने जैसे दर्दनाक तजुर्बात से जब गुज़रते हैं तो हमारा जहन धुंध में गोया भटकने लगता है। लेकिन आमूस की राह की जो कहानी है ये याद दिलाती है कि यीशु हमारे साथ होता है, चाहे हम उसे देख पाएँ या ना देख पाएँ। वो हमारी उलझन और उदासी के आलम में भी हमारे करीब होता है। और ये बात जो है, ये हमारे मुकम्मल तौर पर हालात व वाक़यात को समझने पर मुनहसर नहीं है, बल्कि हमें उसकी मौजूदगी की पहचान करने की ज़रूरत है। तो ये जो बातनी तीरगी है, ये इस तरह की हालत पैदा कर सकती है कि हम चीज़ों को साफ़ और शफाफ तौर पर नहीं देख सकते। बिलखुसूस हम यीशु मसीह के ताल्लुक़ से अगर बात करें तो फिर बहुत दफ़ा लोग इस तरह की धुंध में भटकते रहते हैं, खा वो उनके सवालात हों या गम की हालत हो या बीमारी की हालत हो या कोई ऐसी जो नाखुशगवार वाक़या जो हमारे साथ पेश आता है, तो फिर यीशु मसीह की मौजूदगी के बावजूद हम उसे पहचान नहीं पाते। तो इसके लिए क्या ज़रूरी है? इसी कहानी में हमें इसका हल नज़र आता है। इसके लिए बातनी दीद की ज़रूरत है।
اور یہ کس طرح سے وقوع پذیر ہوئی؟ یسوع نے شاگردوں کو صحیفوں کی تشریح سے سمجھایا کہ مسیح کے بارے میں کیا لکھا گیا تھا۔ یوں کہہ لیں کہ اس نے صحیفوں کی تفسیر و تشریح کر کے ان کو وہ چیزیں جو وہاں پہ موجود تھیں اور وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے، وہ ان کو دیکھنے کی آپ کہہ لیں صلاحیت بخشی یا ان کو سمجھائی۔ اس نے ان کی توقعات کو یا امیدوں کو نیا رنگ دیا۔ کلام کی تفسیر سے ان کے ایمان کو تازگی بخشی۔ تب ہی ان کے دل لکھا ہے کہ جوش سے بھر گئے اور وہ اسے پہچان پائے، خاص طور پر جب اس نے ان کے ساتھ روٹی توڑی۔ مسیح کی شناسائی کے اس لمحے نے سب کچھ بدل دیا۔ شک اور غم ایمان اور خوشی میں بدل گئے، اداسی جوش میں ضم ہو گئی۔ تو یسوع مسیح نے یہ کام کلام مقدس کی تفسیر سے کیا۔ یہ خاص طور پر اہم چیز ہے۔ اب ہمارے پاس خدا کے وہ مکاشفات موجود ہیں، وہ صحائف موجود ہیں، اس کا کلام ہمارے پاس موجود ہے، اور اس کی صحیح تفسیر و تشریح کے وسیلے سے ہم حقیقی طور پر مسیح کو پہچان سکتے ہیں۔ اگرچہ ہم باطنی تیرگی کا شکار بھی ہوں، تو یہ باطنی تیرگی جو ہے باطنی دید میں اس طرح سے بدل سکتی ہے کہ ہم خدا کے کلام کی تفسیر اور تشریح کو سمجھیں اور اس میں سے مسیح کو پہچانیں۔ تو حاصل کلام یہ ہے کہ ایمان اکثر درد اور الجھن کے بعد پروان چڑھتا ہے، اور خدا کے کلام پر غور و خوض کرنے اور اس کو سمجھنے سے یہ پروان چڑھتا ہے۔ ہم فوراً سب کچھ نہیں سمجھ سکتے، لیکن جب ہم صرف ذہنی تسکین کی غرض سے جواب ڈھونڈنے کی بجائے یسوع سے قربت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہماری زندگی جو ہے وہ ایک نیا رخ اختیار کرتی ہے، یا اس میں ایک نیا موڑ آ جاتا ہے، اور پھر ہم مسیح کو پہچان پاتے ہیں۔ ہمیں اکثر یہ عادت ہے انسانوں کو کہ وہ ہر چیز کو اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتے ہیں، ہر چیز کو پہلے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں پوری طرح سے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ چیزوں کو سمجھنا نہیں چاہیے یا ان پر غور و خوض نہیں کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، لیکن اگر ہم یہ شرط بنا لیں کہ جب ہم سب چیزیں سمجھیں گے تب جا کر ہم مسیح پر ایمان لائیں گے، تو یہ ایک حالت ہے جو انسان کو اس آپ کہہ لیں کہ گرداب میں پھینک دیتی ہے، جس کے تحت وہ چیزوں کو اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتا ہے۔ تو بسا اوقات ہمیں کنٹرول کی بجائے بھروسے کو استعمال کرنا چاہیے، اور بھروسے پر، ایمان پر، توکل پر ہمیں تکیہ کرنا سیکھنا چاہیے، تاکہ مسیح ہمارے خیالات کو بدلے اور دلوں کو نیا کرے۔ یہ کہانی صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں، بلکہ یہ ایک ذاتی دعوت ہے۔ اگر آپ ایماندار ہیں، جو شک، اداسی یا روحانی تھکن سے گزر رہے ہیں، تو ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ آئے خداوند مجھے باطنی تنویر بخش، تاکہ میں صحیفوں کو سمجھ سکوں، یوں مجھے تیری حقیقی شناسائی حاصل ہوگی۔ یہ دعا آپ کے ایمان کو مضبوط کرے گی اور آپ کو زندہ مسیح کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کے لیے تیار کرے گی۔ جیسے ہی شاگردوں نے معموس کی راہ پر یسوع مسیح کو پہچانا، تو وہ فوراً واپس یروشلم کی طرف بھاگے اور اس چیز کی خوشخبری جو ہے وہ دوسرے دوستوں کو، شاگردوں کو دی۔ یہ سفر جو ہے ابھی ختم نہیں ہوا، یہ ذمہ داری ہم ایمانداروں کی بھی ہے
کہ اگر ہم مسیح کو پہچان پائے ہیں یا پہچان چکے ہیں تو پھر اس کی منادی اور اس کی خوشخبری دوسروں تک پہنچانا ضروری ہے۔ ابھی بھی لوگ موجود ہیں جو آپ کے ذریعے، میرے ذریعے جی اٹھے خداوند سے ملنا چاہتے ہیں۔ تو ہماری یہ ذمہ داری ہے، یا ہمارا آپ کہہ لیں استحقاق ہے، جو مسیح کو پہچان چکے ہیں وہ دوسروں تک یہ خوشخبری پہنچائیں۔ تو یسوع مسیح کی یہ جو زندہ ہونے کے بعد ملاقات ہے، یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ ہمیں باطنی دید کی ضرورت ہے، اور اس باطنی دید کے وسیلے سے ہم مسیح کی شناسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور جب یہ شناسائی ہمیں حاصل ہوتی ہے، پھر ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اس کو دوسرے لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ دوسرے لوگ بھی دھندلاہٹ کا شکار نہ رہیں، دھند میں چلتے نہ رہیں، بلکہ ہم مسیح کو حقیقی طور پر پہچان پائیں۔ خداوند ہمیں ایسا کرنے کی توفیق بخشے۔ آمین۔